قادمها حدیث شریف میں ہے قیامت کے دن جن بڑی بڑی نعمتوں کا سوال ہوگا ان میں سے ایک صحت کے متعلق بھی سوال اور فرمایا کہ چند چیزوں کو غنیمت جانو ان کی قدر کرو ان میں سے ایک صحت کا قبلہ سکھ ہے بیماریوں سے پہلے اپنی صحت کے زمانے کو ایک غنیمت جانو اس کی قدر کرو فرمایا نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ بڑی نعمتیں ہیں ہر ایک کو ملی ہوئی ہیں لیکن قدر نہیں بہت کم لوگ ہیں بہت کم ہیں فرمایا جو ان کی قدر کرتے ہیں وہ بڑی نعمتیں کون سی ہیں الصحة والفراغ صحت اور فرصت کی نعمت اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگا کرتے ہیں اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا في القدر اور آپ نے چند مخصوص بیماریوں کا ذکر کر کے بھی دعا اللهم إني أعوذ بك من الفرس والجذام والجنون وسيئ الأسنان سيئ الأسنان اس سے خاص طور پر اللہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یا اللہ میری اور جب اللہ کی طرف سے آزمائش آ جائے تو پھر اس پر صبر پھر اس پر صبر اور اس صبر کے نتیجے میں حدیث شریف میں ہے انسان کو جو درجات ملتے ہیں وہ تمام عبادتوں سے بڑھ کر ایک تفصیلی روایت کا میں خلاصہ ذکر کر رہا ہوں